اس دور کے مجدد کون ہیں؟ کیا مجدد کے لیے یہ ضروری ہے کہ اسے دو صدیاں ملیں اور پچھلے مجدد کے 100 سال بعد ہی پیدا ہو؟ مجدد حدیث میں آیا ہے کیا اللہ تبارک و تعالی 800 سال کے سرے پر کی شروعات پر ضروری نہیں معلوم ہوتا اور شدید کا مجدد